آؤ مل کے لگائیں گے نارا عقیدہ ہمارا اور تمہارا، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد۔ بڑی سعادت مندی کی بات ہے کہ آج اس محفل میں، اس پرانی مجلس میں ہمارے درمیان ایک معنی شخصیت جناب حضرت مولانا مفتی محمد اظفار صاحب دامت برکاتہ تشریف فرما ہے، اور اسی کے ساتھ جناب حضرت قاری ضیاء الرحمان صاحب دامت برکاتہ بھی تشریف فرما ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ان حضرات کے شان میں کچھ اشعار پیش کروں۔ امید ہے کہ حضرت مفتی صاحب اس کی اجازت فرمائیں۔ میرے ہمدم میرے غم خار یہاں آئے سفار کا ایک بار یہاں آئے میرے ہمدم میرے غم خار یہاں آئے دیکھیے صاحب کردار یہاں آئے مفتی اظفار یہاں پر جلوہ فگن ہے مفتی اظفار یہاں پر جلوہ فگن ہے لوگوں ضیاء الرحمان یہاں خوب مگن ہے لوگوں مفتی اظفار یہاں پر جلوہ فگن موصوف کا منشا ہے وہ رحمانی ہے
طرف دیکھی موصوف کی قربانی ہے، آج ہم سب کے وہ غم خار یہاں آئے ہیں، میرے ہم دم میرے غم خار یہاں آئے ہیں، دیکھیے صاحب کردار یہاں آئے ہیں، ہر طرف ہوتی ہے تقسیم سخاوت ان کی، اپنے بیگانے پہ ہوتی ہے عنایت ان کی، ہے کسی سے بھی نہیں کوئی عداوت ان کی، مولا کرتا رہے ہر وقت حفاظت ان کی، وارثین شہ ابرار یہاں آئے میرے ہم دم میرے غم خار یہاں آئے ہیں، دیکھیے صاحب کردار یہاں آئے سلام سلام ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دی، یہ دی کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دی۔